अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से। लॉन्ग मार्च जिसका आगाज आज लाहौर से हुआ और हम सुबह से ये देख रहे हैं कि हजारों की तादाद में लोग सड़कों पर निकल आए हैं। मुस्लिम लीग नून शायद खुद भी ये उम्मीद नहीं कर रही होगी, एक्सपेक्ट नहीं कर रही होगी कि इतनी तादाद में लोग निकल आएंगे। ये पीपल्स पार्टी गुज़िश्ता 30-40 सालों में ये पीपल्स पार्टी का खासा रहा था कि मुश्किल हालात में कंटेनर्स हों, आंसू गैस हो या लाठियां हों, उनके वर्कर्स हमेशा बाहर निकलने में कामयाब होते थे। और एक बात बार बार कही जाती थी कि मुस्लिम लीग नून के पास स्ट्रीट स्ट्रेंथ नहीं है। आज उन्होंने वो भी गलत साबित कर दिया। मियां नवाज शरीफ इस वक्त अपने लॉन्ग मार्च को लीड करते हुए इस्लामाबाद की तरफ आ रहे हैं। ये एक बड़ा मोमेंटस मकाम है इस मुल्क के लिए शायद कि एक तहरीक जो वकला ने शुरू की 9 मार्च 2007 को, 2 साल वो वकला इस तहरीक को आगे बढ़ाते रहे और आज शायद आज के दिन कम अज कम वकला का नाम बहुत कम लिया जा रहा है। सब बातें नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नवाज के बारे में हो रही हैं, लेकिन वकला की ये तहरीक थी जो शुरू हुई 9 मार्च 2007 को, जिसने इस तहरीक को कम अज कम आज के दिन यहां तक पहुंचाया है। ये मामलात यहां तक क्यों पहुंचे, आगे कहां जाएंगे, इस पर बात करेंगे अपने आज के प्रोग्राम में। मेहमानों का तारुफ कराते हैं। राजा परवेज अशरफ साहब, वफाकी वजीर पानी और बिजली, बहुत शुक्रिया राजा साहब आपका हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाने का। और अतर मिनल्ला साहब, आप तर्जुमान हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी, ये माजूल चीफ जस्टिस कह दें, माजूल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार गैर फाल चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। इमरान खान साहब, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और वो आज अंडरग्राउंड हैं क्योंकि डर ये था कि शायद उनको उठा लिया जाएगा। राजा साहब, गलत स्ट्रैटेजी, गलत टैक्टिक्स या गलत फैसले, हालात यहां तक आने में सबसे अहम किरदार किसका? देखिए, अगर आप इस आज के लॉन्ग मार्च के हवाले से बात कर रहे हैं तो मैं समझता हूं कि ये सियासत में होता है। लॉन्ग मार्च भी होते हैं, हमने खुद भी किए हैं लॉन्ग मार्च, और उसके बाद धरने भी होते हैं, जलसे भी होते हैं, एहतजाज भी होता है, जुलूस भी निकलते हैं। ये एक नॉर्मल है। मैं इसको कोई एब नॉर्मल या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज नहीं समझता एज ए पोलिटिकल वर्क। लेकिन नवाज शरीफ साहब को लीडर बना दिया आपने। नहीं, देखिए नवाज शरीफ साहब पहले भी लीडर थे, अच्छी बात। ये पहली दफा नहीं, लेकिन जो चीज मुझे जिस चीज से मैं फिक्रमंद हुआ एज ए पोलिटिकल वर्कर, वो ये है कि इस मुल्क में एक सियासी हुकूमत बड़े अरसे के बाद कायम हुई। डिक्टेटरशिप के बाद एक सियासी हुकूमत आई। पाकिस्तान के अवाम के वोट की ताकत से वो हुकूमत बनी। पाकिस्तान के अवाम के वोट से जमहूरी अंदाज से असेंबली बनी, काबीना बनी, वज़ीर-ए-आज़म बने, सदर मुमलिकत बने। सारे मामलात एक जमहूरी अंदाज से हुए। पंजाब हुकूमत बनी, जी पंजाब हुकूमत बनी। उसके बाद पंजाब हुकूमत जो है वो अब भी बनेगी, जमहूरी अंदाज से ही बनेगी। लेकिन मैं आपसे अर्ज करूं कि क्या हुआ कि 9 साल में मैं समझता हूं कि हम पॉलिटिकल वर्कर्स ने, पॉलिटिकल कुव्वतों ने, पॉलिटिकल फलसफा रखने वालों ने कुछ सबक हासिल नहीं किया। आज फिर एक सियासी वर्कर है मियां नवाज शरीफ साहब भी एक सियासी हुकूमत गिराने के लिए या उसको गैर मुस्तहकम करने के लिए अगर इस्लामाबाद की तरफ आ रहे हैं तो ये तारीख का सबसे बड़ा अलमिया नहीं? अलमिया तो है राजा साहब, लेकिन ये हालात यहां तक पहुंचे क्यों? अच्छा, सियासी और जमहूरी हुकूमत जो पब्लिक ओपिनियन को सामने रखकर चलती रही है। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का पुराना स्टैंड हमेशा यही कहती थी कि अवाम की बात जो लोग चाहते हैं, आज जो लोग चाहते थे वो इस जमहूरी हुकूमत ने नहीं किया। शायद इस वजह से हालात इस नहज पे पहुंचे। बिल्कुल, कई दफा ऐसे पॉपुलर स्टांस बन जाते हैं जिन पे कुछ जमातें जो हैं उससे फायदा उठाती हैं, कुछ लीडरान उससे फायदा उठाते हैं। ये जो वकला की तहरीक की जिसकी आप बात कर रहे हैं, जिसके लिए मेरे भाई अतर मिनल्ला ने भी बड़ी जदोजहद की 2 साल से, उसको आज मैं समझता हूं कि उसको अगर कोई पॉलिटिकल मोटिव की वजह से किसी ने हाईजैक कर लिया है तो वो अपने एक सिस्टम को डिस्टेबलाइज कर। अच्छा काशिफ, मुझे ये बात बताएं कि फर्ज करें मियां साहब आज 20-25 हजार आदमी लेके इस्लामाबाद पर चढ़ दौड़ते हैं। फर्ज करें, मैं फर्ज करता हूं कि खुदा ना खास्ता वो हमारी हुकूमत गिरा देते हैं। कल हम 25, क्या पीपल्स पार्टी के पास ये स्ट्रेंथ नहीं है? कल हम 25-30-50 हजार लोगों को इकट्ठा करके इस्लामाबाद पर चढ़ाई करके इनको गिरा देंगे। फिर मुझे बताओ कि वो पॉलिटिकल प्रोसेस की क्या जरूरत है, फिर वो इलेक्शन कमीशन की क्या जरूरत है, फिर वो वोटों की क्या जरूरत है, इलेक्शन की क्या जरूरत है, अवाम के मैंडेट की क्या जरूरत है? मैंडेट की क्या जरूरत है? लेकिन राजा साहब, आप कह रहे हैं कि पॉलिटिकल मोटिव ने हाईजैक कर लिया इस तमाम वकला के मामले को। अगर ये सिर्फ पॉलिटिकल, आप सिर्फ पॉलिटिकल मोटिव की बात करिए, पहली दफा नहीं हुआ।
ایک فوجی ڈکٹیٹر کو اس تحریک نے اس ملک سے نکالا ہے, میں سمجھتا ہوں سے نکالا ہے. وہ فوجی ڈکٹیٹر جس کے ساتھ جو آپ کے ساتھ بات کرنے کو تیار نہیں تھا, جو کہتا تھا محترمہ ملک واپس نہیں آ سکتی. میری بات کو نکالا, میں ایک پولیٹیکل ورکر کی حیثیت سے آپ سے عرض کر رہا ہوں, میں اپنی پوری آنیسٹی سے بات کر رہا ہوں, جو میرا دماغ جس کو تسلیم کرتا ہے. ہم سب نے 8-9 سال اس ڈکٹیٹر کے خلاف جدوجہد کی, میڈیا نے بھی کی, پولیٹیکل ورکرز نے بھی کی, میاں نواز شریف صاحب نے بھی کی, اور میری عظیم قائد محترمہ بے نظیر بھٹو شہید نے بھی کی. سچ بات ہے کہ الیکشن جب ہوئے تو یہ بات ریکارڈ پر ہے کہ اس ڈکٹیٹر کو پاکستان پیپلز پارٹی نے وہاں سے نکالا. ٹھیک ہے, اس کے لیے بہت سارے لوگوں نے کام کیا ہوگا, لیکن آصف علی زرداری صاحب نے جس وقت ان کو پیغام بھیجا جنرل محمود درانی کے تھرو کہ سٹیپ ڈاؤن, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ کریڈٹ آپ کو دینا پڑے گا جناب آصف علی زرداری صاحب کو, جنہوں نے اس کو نکالا اور ڈیموکریٹک طریقے سے اپنے آپ کو الیکٹ کیا. آج جو یہ ساری مڈ سلنگنگ ان کی طرف ہو رہی ہے, مجھے صرف ایک بات کا افسوس بھی ہے اور خطرہ بھی ہے کہ اس ملک پر پھر کوئی پولیٹیکلی اور ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ گورنمنٹ جو ہے وہ حکومت نہیں کر سکے گی. لیکن کیا یہ عمران خان کے پاس جاتا ہوں اس سے پہلے کہ میں اطہر صاحب آپ کے پاس آؤں. عمران خان صاحب ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں. آپ نے کہا کہ ہائی جیک ہو گیا, پولیٹیکل گورنمنٹ نہیں چل پائے گی, اور کریڈٹ دے رہے ہیں آپ آصف صاحب کو, مشرف صاحب کو ہٹانے کا. آپ وہ آخری سوئی نکال رہے ہیں جو ایک باڈی میں 10,000 سوئیاں لگی تھی, کسی اور نے 9,999 نکالنی, وہ آخری آصف صاحب نے نکالی. لیکن وہاں تک پہنچایا کس نے؟ اس لائرز موومنٹ نے, جس نے مشرف صاحب کو اتنا کمزور کر دیا تھا جس کے بعد امریکہ بھی ان پہ ہاتھ رکھنے کو تیار نہیں تھا. لیکن عمران خان صاحب سے پوچھتے ہیں, وہ بھی سیاستدان ہیں, اس تحریک کے ساتھ ہیں, کیا ہائی جیک ہو گئی ہے یہ تحریک؟ عمران خان صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ یہ پولیٹیکل موٹیوز نے اس تحریک کو ہائی جیک کر لیا ہے, ججز کی بحالی سے زیادہ یہ مسلم لیگ نون کی تحریک بن گئی ہے؟ دیکھیں کاشف, راجہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں یہاں, راجہ صاحب نے ہمارے ساتھ مل کے سٹرگل کیا تھا چیف جسٹس کے لیے, یہ بھی سڑکوں پہ ہمارے ساتھ تھے, ان کی پارٹی ہمارے ساتھ تھی. کیا یہ تب وہ ہائی جیک کرنے کے لیے ہم سارے سٹرگل کر رہے تھے, یا ہم ایک غیر آئینی طور پہ ایک چیف جسٹس کو نکالا گیا اس کے لیے سٹرگل کر رہے تھے؟ آپ کو پتا ہے ہماری پارٹی نے الیکشن نہیں لڑی صرف اس لیے کہ ہم سمجھتے تھے کہ نومبر 3 کا غلط قدم اٹھایا گیا, اور غیر آئینی طور پہ پہلی دفعہ پاکستان کے جج نے ایک سٹینڈ لیا آئین کے اوپر اور نظریہ ضرورت کے تحت نہیں. ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوئے, اور اس کے ہم نے تب سے یہ کہا تھا کہ پہلے اس کا چیف جسٹس کو ری اسٹیٹ کرو پھر الیکشن لڑو. بہرحال الیکشن کے ریزلٹس ہم نے قبول کیے. ان کے یہ راجہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے جو پریزیڈنٹ بیٹھے ہیں انہوں نے سائن اگریمنٹ کی, ایک دفعہ نہیں, 2 دفعہ نہیں, پھر انہوں نے سائن کیا کہ جب میں پریزیڈنٹ الیکشن کی بات کروں گا. اب میں سوال یہ پوچھتا ہوں ان سے کہ کیا وجہ ہے کہ آپ ہر چیزیں مفاہمت کے لیے تیار ہیں, لیکن ایک چیف جسٹس کو آپ ری انسٹیٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں؟ کیا وجہ ہے جی کہ آپ مفاہمت کے لیے تیار ہیں لیکن چیف جسٹس کو ری انسٹیٹ کرنے کے لیے تیار ہیں؟ کاشف, میں عمران خان صاحب کا بڑا احترام ہے, سچی بات ہے, ان کی بھی سٹرگل ہے, میں بالکل ریکگنائز کرتا ہوں, لیکن آج ان کو روپوش نہیں ہونا چاہیے تھا کہ ہم نے کوئی سیاسی لیڈر نہیں پکڑا ہے. آج تو یہ آتے بالکل یہاں تشریف لائے. آپ نے ان کے گھر کا محاصرہ کیا؟ نہیں, میرا نہیں خیال کسی نے ایسی کو بات کی ہے. اور ویسے ہم تو سیاسی لیڈر چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر کا محاصرہ ہو, ہمارے پر کوئی آنسو گیس چلے, ہمارے پاس کوئی لاٹھی چارج ہو ہم پر, تب کہ وہ خبر نہیں نہ بنتی. میں آپ سے یہ عرض کر رہا تھا کہ دیکھیں ذاتی طور پر راجہ صاحب ایک منٹ ہولڈ کریں. ابھی کاشف اپنے کیمرہ مین میرے گھر بھیجے, اور آپ دیکھیں گے کہ وہاں ساری پولیس کا ناکہ لگا ہوا ہے, ابھی بھیجے. یہ راجہ صاحب, اور میں وہ رحمان ملک کا بھی پڑھ رہا ہوں کہ ہم نے کوئی کسی سیاسی لیڈر کو نہیں کیا. میں ان کو بھی چیلنج کرتا ہوں, ابھی سچ اور جھوٹ پتا چل جائے گا کہ کیا ہم یہ جان کے کر رہے ہیں یا ابھی میرے گھر کے پاس جا کے پورا کیمپ لگا ہوا ہے پولیس کا. صاحب اگر یہ بات ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ غلط بات ہے, میں اس کی ضرور کروں گا. بالکل ابھی یہاں پروگرام سے اٹھ کر میں کنسرن لوگوں سے بات کروں گا. لیکن یہ ہوا کیونکہ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے, یہ پی ایم صاحب کا فیصلہ ہے, پریزیڈنٹ صاحب کا فیصلہ ہے کہ کسی بھی سیاسی کارکن کو جو خاص طور پہ لیڈر ہیں ہم ان کو گرفتار نہیں کریں گے. آپ نے دیکھا کسی سیاسی لیڈر کو ہم نے گرفتار کیا؟ میاں نواز شریف صاحب کو ہم نے راستہ دیا, وہ خود آئے. ہماری عظیم قائد جس وقت میں آپ اس چیز کے گواہ ہیں کہ ان کو گھر سے نہیں نکلنے دیا گیا تھا, لیکن ہم نے کہا کہ آپ ہمارا آفس آج جا کے آپ دیکھیں, انہوں نے آفس میں ہمارے کمپیوٹر اٹھا لیے ہیں, دوسری دفعہ حملہ کیا آفس کے اوپر اور سارا توڑا. میں ان سے راجہ صاحب سے پوچھتا ہوں کہ مجھے بتائیں کس قانون کے تحت یہ کیا گیا ہے؟ ہمارے آج خود اٹھ کے ذرا جا کے آفس دیکھیں آپ, تو میرے گھر مجھے تو فکر نہیں ہے.